یہ لکھا ہے میرے منیر کے صفحہ 305 پر. اب حضرت میں عبارت پڑھتا ہوں کہ پیر میر علی شاہ صاحب نے اپنے استاد مولانا احمد علی سہارن پوری کا نام لیا. معلوم ہوتا ہے کہ پیر میر علی شاہ صاحب احمد علی سہارن پوری کے شاگرد تھے. تو خواجہ صاحب بولے یعنی اللہ بخش توسوی صاحب, اب توسا شریف بھی الحمدللہ دیوبندی حضرات کے پاس ہے, کہ وہ تو بہت بڑے بابی تھے. تو حضرت یعنی پیر میر علی شاہ صاحب نے جواب دیا, اللہ ان پر رحمت فرمائے, وہ بہت بڑے انفی تھے, وہ بہت بڑے حنفی تھے. تو پیر میر علی شاہ صاحب بھی ان کو بہت بڑا حنفی مانتے ہیں, جن کو آج احمد رضا خان صاحب کا اور ان کے پیچھے جانے والے کافر بتانا چاہتے ہیں. جبکہ احمد رضا خان نے تو ان لوگوں کے کفر میں شک کرنے والوں کو بھی کہا. اب دیکھیں تم ملفوظات, صفحہ 102 ہے, اس میں لکھا کہ جو ان لوگوں کے, یہ شاہ اسماعیل شہید, یہ شاہ اسماعیل شہید, یہ شاہ اسماعیل شہید, رشید احمد صاحب دنگوئی, قاسم نانوتوی, یہ فتح ملفوظات ہیں, صفحہ 102 ہے, حصہ اول, کہا کہ جو ان لوگوں کے کفر میں شک کرے وہ کافر ہیں.